बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आई एम कमर ज़री, यू आर वाचिंग माय न्यू व्लॉग। इस व्लॉग में बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं, खसूसन सोहेल अफरीदी साहब ने जब से एहतजाज किया उसके बाद क्या इस्टाब्लिशमेंट ने राब्ता बहाल किया है पीटीआई से, क्या हदायत इस्टाब्लिशमेंट की जानिब से दी गई है, डूज़ एंड डोंट्स का बताया गया है, क्या तरीके इंसाफ के हवाले से ये जो खबर आई है कि आप बैकडोर राब्ते इस्टाब्लिश हो गए हैं, ये वाकई में हुआ है या कि महज जो है एक डराने की कोशिश है। ये पूरी खबर क्या है ये आपको बताएंगे और साथ आपको बताएंगे कि आज जो है वो बाकायदा तौर पे अदालत से रुजू कर लिया गया सोहेल अफरीदी के खिलाफ। चूंकि वो अगला एहतजाज उन्होंने अनाउंस कर दिया तो उनको उनके शल में रखने के लिए कि वो ज़्यादा जो है अपने पर ना फैलाएं, एक और कदम उठाया गया और वो आज की बड़ी अहम डेवलपमेंट तस्वुर हो रही है, वो भी आपको बताएंगे। साथ आज जो है अपोजिशन का नाज़रीन इजलास हुआ है, वो पार्लियामेंट हाउस में हुआ है और उसमें क्या अपडेट है वो भी आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। नाज़रीन, हमें मालूम है कि तहरीक इंसाफ का एहतजाज है वो पावरफुल शो था और उस पावरफुल शो से काफ़ी मैंने आपको बताया कि हुकूमत भी हिली थी, क्योंकि चूँकि लोग बहुत ज़्यादा फंसे हुए थे। उन्होंने टेलीफोन कॉल्स किए और फिर हुकूमत को कहा कि यार ये आपने क्या किया हुआ है, मुसाफिर कब से फंसे हुए हैं, आप इस मामले को रिजॉल्व करें। उससे एक प्रेशर बना था तहरीक इंसाफ के कारकुनान पे, आपको मालूम है रबड़ की गोलियां भी फायर की गई और फिर सोहेल अफरीदी ने एक बड़ी तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उसके बाद से हुआ ये है कि कुछ हिलजुल हुई है और उस हिलजुल में खबर के मुताबिक ये कहते हैं, अंसार अब्बासी साहब की खबर है जिसमें वो ये कहते हैं कि बैकडोर राब्ते जो हैं वो इस्टाब्लिश हुए हैं। हुकाम का नाम लिया हुआ है, हुकाम हम अमूमी तौर पर इस्टाब्लिशमेंट को ही समझते हैं जब ये हुकाम की तरफ तशबीह दे रहे होते हैं, और उनके मुताबिक कि तकरीबन 3 से 4 ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस्टाब्लिशमेंट ने पीटीआई को कन्वे की हैं और उसका रिज़ल्ट भी हम उन्होंने कहा कि रिज़ल्ट भी इसका मेरे पास सबूत ये है कि एक पीटीआई के केस की समाअत होनी थी जो कि हुक्काम ने यानी रियासत ने और पीटीआई ने मिलकर इस समाअत को मुलतवी किया। वो इमरान खान साहब की मरकज़ी अपीलों की समाअत थी जो कि होनी थी हाई कोर्ट में, और फिर दोनों जो पार्टीज़ एग्री हैं, ये इस बात का सबूत है कि इन दोनों के दरमियान राब्ते हुए हैं, कुछ कंसेंसस हुआ है जिसके बाद ये डेवलपमेंट हुई है। अच्छा, वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि भाई इस्टाब्लिशमेंट ने जो राब्ता किया है वो इस वजह से किया है कि उन्हें बताया कि आप एहतजाज करेंगे लेकिन एहतजाज में आप हसास जगहों पर नहीं आएंगे, आप हसास जगहों की तरफ मार्च नहीं करेंगे। फिर दूसरी उनको ये बात की गई है कि आप अपने बयानात देंगे लेकिन बयानात में डायरेक्टली मुसल्लह अफवाज के खिलाफ कोई बात नहीं की जाएगी या उनको टारगेट नहीं किया जाएगा। फिर तीसरी बात क्या की गई है कि तीसरी बात ये की गई है कि आप जो है वो पब्लिक को लीड ज़रूर करेंगे, पब्लिक को आपको आने की इजाज़त होगी, लेकिन इस सारे मामले में इंतशार की तरफ या फिर अफरा तफरी की तरफ कोई बंदा नहीं जाएगा। अदरवाइज़ ये हमारे डॉन्ट्स हैं, ये रेड लाइन है, आपने इसे क्रॉस की तो यू विल फेस द म्यूज़िक, आपको जो रिपरकशंस हैं वो भुगतना पड़ेंगी। साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हम आपकी जो है वो मुलाकात नौरीन खान साहिबा, जिनकी अरसे से एक मुलाकात नहीं हुई इमरान खान साहब से, उनको मुलाकात की इजाज़त होगी कि वो इमरान खान साहब से मिलने शायद आइंदा आने वाले दिनों में। बुशरा बीबी को भी उनके घर वालों से मिलने की इजाज़त दी जाएगी कि वो भी मुलाकात कर लें। लेकिन हम आपको ये बता रहे हैं कि हमारे जो डॉन्ट्स हैं इनको आप सीरियसली कंसिडर करें। दहशत गर्दी के मामले पर खैबर पख्तूनख्वा में जो हो रही है इस पर आप कोई बयानिया नहीं बनाएंगे, इस पर आप कोई मिसलीड नहीं करेंगे किसी भी आवाम को। उसकी वजूहत ये है कि दिस इज़ द इशू वेरी क्लोज टू अवर हार्ट और हम इस पर जो है वो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो ये 3 से 4 जो हैं वो चीज़ें बताई गई हैं उस खबर में और कहा गया कि राब्ते इस्टाब्लिश हुए हैं, बैकडोर राब्ते। और इसमें इमरान खान साहब की, मैंने आपको बताया था कि तहरीक इंसाफ में अलीमा खान साहबा ने ये धरना कॉल ऑफ किया था और वो धरना कॉल ऑफ इस वजह से किया गया था कि उन तक कुछ पैगामात गए थे। कुछ सहाफ़ी ये भी खबर दे रहे हैं कि अलीमा खान साहबा तक जो पैगामात पहुँचे हैं इनमें सोहेल अफरीदी साहब ने ये भी गुजारिश की है कि मोहसिन नकवी को कहा कि डायरेक्टली हमें बड़े साहब से मिलने की इजाज़त दी जाए। ये कुछ सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन राइट नाउ एक जो सोहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ बयानिया बन रहा था वो मज़ीद उसमें तेज़ी आ गई है और सोहेल अफरीदी उसका इल्ज़ाम लगाते हैं कि काले चैनल वाले जो हैं ये बयानिया मेरे ख़िलाफ़ बना रहे हैं, मेरी हुकूमत की करप्शन के ख़िलाफ़ बना रहे हैं, ये एक मोमेंटम बिल्ड कर रहे हैं कि मेरी हुकूमत सही नहीं चल रही और उसके ख़िलाफ़ एक अवामी राय बिल्ड करना चाह रहे हैं। और इनका मकसद ये है, चूँकि मैं इमरान खान साहब के केसेस को, इमरान खान साहब के एहतजाज को, इमरान साहब की पार्टी नैरेटिव को लेकर आगे बढ़ रहा हूँ, तो लिहाजा मुझ पर घेरा तंग किया जा रहा है।
اسی سلسلے میں آج ناظرین ایک بڑی ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے. بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ شیر افضل مروت صاحب سہیل افریدی صاحب کے خلاف جو ہیں وہ درخواست لے کر پہنچ گئے ہیں, اور وہ درخواست آئینی عدالت کو دی ہے, اور آئینی عدالت میں اس درخواست میں پلی یہ لی گئی ہے کہ سہیل افریدی صاحب چونکہ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی جو مرضی ہے اس کے مطابق کس طرح سے آ سکتے ہیں. عمران خان صاحب تو نااہل ہیں, وہ پارٹی چیئرمین نہیں ہیں, تو انہوں نے یہ جو ہے پلی لی ہے اور سہیل افریدی کے خلاف جو ہے وہ کہا ہے کہ یہ سہیل افریدی انلیگلی جو ہے وہ بنے ہیں سی ایم, ان کی جگہ علی امین گنڈا پور صاحب کو سی ایم بنایا جائے, اور علی امین گنڈا پور صاحب پہلے رہ چکے ہیں. اچھا, ویری انٹرسٹنگلی علی امین گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب نے ہٹایا تھا, پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے اس کے بعد ایک الیکشن ہوا اس میں حصہ لیا, پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے خود سہیل افریدی صاحب کو ووٹ دیا, اور وہ اس کے بعد سہیل افریدی صاحب صوبے میں چیف جو ہے چیف ایگزیکٹو وہ جو ہے چیف منسٹر بن گئے اس کے صوبے کے. اب رائٹ ناؤ کیا علی امین گنڈا پور صاحب کوئی عدالت سے فیصلہ آتا ہے تو دوبارہ محاذ سنبھال لیں گے یا نہیں؟ تو یہ جو درخواست ہے یہ سیلف جو ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ جیسے ہی سہیل افریدی صاحب نے کریز سے باہر نکل کے کھیلنے کی کوشش کی اور وہ ایک بڑا احتجاج کیا جو کہ ہم نے کہا کہ پاورفل شو تھا, اس سے جو ہے اس کے فار ریچنگ کانسیکوینسز ہیں, یہ ہیٹ محسوس کی گئی ہے, تو فوری طور پر ہم نے کیا رد عمل دیکھا. ایک تو انصار عباسی صاحب کی سٹوری آ گئی, انہوں نے کہا بیک ڈور رابطے اسٹیبلش ہوئے ہیں. دوسرا رد عمل ہم نے یہ دیکھا کہ سہیل افریدی صاحب کے خلاف درخواست آئینی عدالت چلی گئی, اور اس میں یہ جو ہے کہا گیا کہ ان کو ہٹایا جائے, علی امین گنڈا پور صاحب کو لایا جائے. پھر تیسری کیا ہے؟ تیسری یہ ہے کہ ابھی جو ہے اس ٹائم پہ اپوزیشن نے احتجاج کرنے کے لیے جمعے کی کال دی ہوئی ہے, اور کہا ہوا ہے کہ جمعے کے روز ہم دوبارہ سے نکلیں گے, سڑکیں گرم کریں گے, بیکاز وی وانٹ کہ ہم جو ہے وہ مومنٹم بنا کے عمران خان صاحب کے ریلیف لیں, ان کو اسپتال منتقل کیا جائے, جب تک نہیں کریں گے ہمارا احتجاج جاری رہے گا. سہیل افریدی صاحب نے 2 ہفتے کا گیپ دیا ہے, انہوں نے کہا کہ عید کے بعد منگل کو لوگ اکٹھے ہو جائیں, اور پھر دوبارہ سے ہم نے جو شو یہ کیا تھا یہ دوبارہ شو کریں گے. میں نے آپ کو بتایا تھا اگر تحریک انصاف مومنٹم پکڑتی ہے تو اس کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھا بھی جائے گا. آج رانا ثناء اللہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ وزیر اعظم 3 دفعہ جو ہے مذاکرات کی دعوت دے چکے ہیں, لیکن یہ تحریک انصاف جو ہے بیٹھنے کے لیے آگے تیار نہیں ہے. تو آپ ان کو ذرا سمرائز کریں, آپ کو پکچر کلیئر ہو جائے گی. سمرائز آپ ان کو یہ کریں کہ تحریک انصاف نے کوشش کی, لوگوں کو موبلائز کیا, ایک شو کیا, اس کے بعد سے تحریک انصاف سے رابطہ کیا گیا. دوسری چیز, تحریک انصاف کو کرٹیل کرنے کے لیے آئینی عدالت میں شیر افضل مروت صاحب چلے گئے. تیسری چیز, جو اپوزیشن ہے اس کو روکنے کے لیے کہا جا رہا ہے وزیر اعظم انگیج کریں گے اس کو. تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ آپ بعض گشت سنیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مذاکرات ہو رہے ہیں یا بیک ڈور رابطے بحال ہو رہے ہیں, اور ایگزیکٹلی دیٹ از واٹ ہیپنڈ. آپ اگر سیریز آف ایونٹس کو دیکھیں تو اسی طرح ہوا ہے. لیکن یہ جو خبر ہے انصار عباسی صاحب کی جس میں حکام سے رابطے کا بحالی کا بتایا گیا ہے, تو اس کو آپ نے ایک اور تناظر میں دیکھنا ہے, ایک اور لینس سے دیکھنا ہے. اور وہ کیا لینس ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے 28ویں ترمیم آ رہی ہے, 28ویں ترمیم میں جو ہے صوبے نئے بنائے جائیں گے, 28ویں ترمیم میں NFC ایوارڈ میں کٹوتی ہوگی, 28ویں ترمیم میں بہت ساری چیزیں جو کہ ناگوار گزرتی ہیں پیپلز پارٹی کو, اور اس پہ بہت ساری چیزوں پہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے رہنما بھی نہیں متفق. تو ان کو ایک پکچر دکھائی گئی, ایک ڈراوا دیا گیا کہ دیکھیں اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو عمران خان صاحب کا بوتل کا جن جو ہے ہم آزاد کر دیں گے, عمران خان صاحب کی پارٹی ہوگی, لوگ ہوں گے, پاپولیرٹی ہوگی, یو ول بی نو ویئر. تو یہ ایک جو اینگل ہے یہ بھی بڑا امپورٹنٹ اینگل ہے کہ ایک تیر سے 2 شکار. ایک تو یہ بتا دیا گیا کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ اپنے دائرے میں رہیں, آپ نے کرنا ہے احتجاج, پاک فوج کو اس میں بیچ میں نہیں لانا. دوسری چیز یہ بتا دی گئی کہ ان کو بھی میسج دے دیا گیا کہ ہم ان سے بھی رابطے بحال کر سکتے ہیں اور آپ اپنی خیر منائیں ان دیٹ کیس. تو ایک ڈراوا بھی دیا جا سکتا ہے. تو یہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہیں. بیک ڈور جو رابطے اسٹیبلش ہونے کی خبر ہے, یا پھر شیر افضل مروت صاحب جو ہیں عدالت چلے گئے ہیں, یا پھر آج جو ہے وہ تحریک کا ایک جمعے کے روز احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے. تو آپ ان کو کنٹینیوٹی کے ساتھ دیکھیں گے, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ گیم رائٹ ناؤ چل کیا رہی ہے. لیکن میں اگین کیا پی ٹی آئی کی بقا کس میں ہے؟ پی ٹی آئی کی بقا اس میں ہے کہ وہ اس طرح کے ایسے شوز جو پاورفل شوز ہوتے ہیں جس میں پبلک پوسچرنگ ہوتی ہے, جس میں لوگ بڑی تعداد میں نکل کر آتے ہیں, اپنے غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں, بے شک وہ پرامن رہیں, ایسی
ضرورت نہیں ہے آپ توڑ پھوڑ کریں، لیکن اس سے ایک جو پریشر کریٹ ہوتا ہے وہ پریشر تحریک انصاف کو ٹیبل پہ لے کے آئے گا اور کوئی نہ کوئی ریلیف دلائے گا، لیکن دیٹ ڈیپینڈس کہ مومنٹم کتنا رہتا ہے۔ اب سہیل افریدی صاحب کا جب وہ عام ٹوسٹنگ ہو رہی ہے تو کیا سہیل افریدی صاحب جو ہے مصلحت پسندی کا شکار ہوں گے، یہ کہیں گے کہ رائٹ نو ہمیں کرنا ہے احتجاج لیکن ابھی ہمارے پارلیمنٹیرینس جو ہیں ان کو ہم ریڈی کر رہے ہیں، یا ایک کوئی نئی فورس بنا رہے ہیں، یا پھر ہم کریں گے، حالات بہتر دیکھ رہے ہیں، گرمی زیادہ ہو گئی ہے، ایکس وائی زی کوئی بھی بہانا، یا پھر سہیل افریدی صاحب کہتے ہیں کہ نہیں یار مجھے کرسی سے اتنا پیار نہیں ہے، آپ نے مجھے کرنا ہے، میں قربانی کے لیے تیار ہوں، میں ہٹ جاؤں گا چیف منسٹر سے، پر یہ میں جنگ لڑوں گا، اور میں جنگ عمران خان صاحب کے لیے لڑ رہا ہوں، تو یہ آپ بھول جائیں کہ میں کسی بھی طرح سے کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہوں، یا ایک راستہ ان کے پاس یہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کی چوائس ہے کہ کیا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ بہرحال جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس سے ہم نے آپ کو فل آگاہ کر دیا ہے کہ آج کے دن میں سیاسی منظرنامہ کیا ہے، پی ٹی آئی کو کیسے ریلیف مل سکتا ہے، حکومت کیا دیکھ رہی ہے، بجٹ آنے والے عوام کے لیے کافی مشکلات ہیں، بہت ڈیٹیل میں ہم نے اس حوالے سے بات کی ہے کہ کیوں نہیں ریلیف مل رہا، کیا آنے والے دنوں میں کوئی ریلیف ہے، کوئی ریلیف نہیں ہے، بڑے مشکل ٹائم آنے والا ہے، آپ لوگ جو ہے کمر کس لیں، آپ کو بلز بھی دینے پڑیں گے، آپ کے لیے جابز بھی نہیں ہوں گی، آپ کو پیسہ بھی جو ہے وہ ٹیکسز کی مد میں زیادہ دینا پڑے گا، تو اٹ ول بی اے ویری ٹف سچویشن فار پیپل ان کمنگ ایرا، یا پھر ان کمنگ ٹائمس آپ یہ کہہ سکتے ہیں۔ تو فی الحال کے لیے اتنا ہی، کمپلسری کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں کچھ مزید خبروں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔